Assalamu alaikum everyone. This is me Mohammad Hassan Raza and Let's Rise and Shine presents another topic जिसका नाम है How to break up and how to move on from a haram relationship. So सबसे पहले तो हम इस चीज़ को एनालाइज करेंगे कि हराम रिलेशन क्या है, ये एग्जिस्टेंस में कैसे आता है और लोग इसके दलदल में कैसे फंसते हैं। इस्लाम के पर्सपेक्टिव से भी देखेंगे कि इस्लाम इसके बारे में क्या कहता है, अल्लाह का क्या हुक्म है इसके बारे में, इसके सिम्टम्स क्या हैं, इससे बचा कैसे जा सकता है, इसके नुकसानात क्या हैं, इस सब को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो लेट्स डू इट। हराम रिलेशन इज व्हेन अ गर्ल एंड अ गाय आर इन अ सीक्रेट रिलेशन, एक दूसरे के गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड हैं, एक दूसरे के साथ इलिसिट रिलेशन जिसको कहते हैं, जिसको आप कह सकते हैं इन वेस्टर्न टर्म लिविंग रिलेशन। लड़का लड़की एक साथ रह रहे हैं विदाउट एनी कॉन्ट्रैक्ट, विदाउट एनी एग्रीमेंट, मुझसे ज़बानी कलामी में एक दूसरे के साथ रह रहे हैं इस शर्त में कि हम एक दूसरे के साथ वफा करेंगे। अब हम इस चीज़ पे बात करेंगे कि चीज़ आई कहाँ से है। क्या इस्लाम में हराम रिलेशन गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड को कोई कॉन्सेप्ट है? अगर है तो क्यों है, अगर नहीं है तो क्यों नहीं है, हम इस पे बात करेंगे। जैसे मैंने आपको बताया कि हराम रिलेशन की डेफिनेशन क्या है, अब हम इस चीज़ को डिस्कस करते हैं कि इसके नुकसानात। लेकिन उससे पहले हम जाएंगे इस्लाम में, क्योंकि हमारा दीन इस्लाम है, तो हम इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ को एनालाइज करेंगे। अल्लाह ताला ने कुरान में साफ फरमाया है सूरह निसा में और सूरह माइदा में आयत नंबर 5 में कि वला मुत्तखिज़ाती अख़दान, के मुसलमान मर्द जो हैं वो छुपी हुई दोस्ती नहीं कर सकते। जब ये कुरान की आयत नाज़िल हुई थी, मुशरिकीन अरब जो थे, वो नबी के दुश्मन, वो अल्लाह के दुश्मन, वो मुशरिक, शिर्क करने वाले, दिल में इस्लाम की नफरत पालने वाले, वो भी ये चीज़ नहीं करते, वो भी इस बेहया के काम से बचते हैं। और उनकी नज़र में ये चीज़ बहुत बुरी समझी जाती थी कि कोई छुपी हुई दोस्ती भी कर सकता है, मतलब निकाह से हट के कोई जिना की तरफ भी जाएगा, कोई छुपी हुई दोस्तियां लगाएगा, ये कैसे हो सकता है। तो मुशरिकीन अरब जो थे, इवन के उनके लिए चीज़ डाइजेस्ट करना मुश्किल थी यार, कि कोई छुपी हुई दोस्ती भी कर सकता है, कोई जिना की तरफ भी जाएगा। इसलिए क्योंकि उनके दौर में ये चीज़ बहुत बुरी समझी जाती थी। डिस्पाइट द फैक्ट कि वो मुशरिक थे, अल्लाह को नहीं मानते थे, उसके बावजूद भी उनके अंदर गैरत थी यार, ये काम कैसे कोई कर सकता, किसी की माँ बहन बेटी के साथ एक नाजायज़ ताल्लुक कैसे कायम कर सकते। क्योंकि देखें, जब आप हराम रिलेशन में हैं, व्हाट इट मीन्स कि आप उनके साथ निकाह नहीं बल्कि ज़िना की तरफ जा रहे हैं। और अल्लाह ने सूरह इसरा में साफ फरमा दिया, वला तक़रबु ज़िना। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि वला ताज़न, कि ज़िना मत करो, अल्लाह ने फरमाया कि करीब भी मत जाना। मतलब करीब जाने का मतलब कि उसकी जो बाउंड्रीज हैं, बाउंड्रीज को भी क्रॉस नहीं करना। तो जब आप हराम रिलेशन में होते हैं, तो ये सबको जब रीच कर रहे होते हैं, आप अल्लाह के हदूद को तोड़ रहे होते हैं, आप वो काम कर रहे होते हैं जिस अल्लाह ने आपको सख्ती से मना किया। आप चाहते हो आपकी गर्लफ्रेंड हो, एक लड़की चाहती है कि उसका एक बॉयफ्रेंड हो, और वी डोंट वांट टू बी सिंगल एंड वी वांट टू स्टे इन अ रिलेशन, हैव फन टुगेदर एंड ऑल दैट। अब हम डिस्कस करेंगे कि हराम रिलेशंस एग्जिस्टेंस में कैसे आते हैं। द वेरी फर्स्ट थिंग आई वुड से जिसकी वजह से हराम रिलेशंस एग्जिस्ट कर रहे हैं, वो है बेहयाई। वुमेन आर नॉट कवरिंग देमसेल्व्स। ये हमारे दौर का बहुत बड़ा फितना है। और कुछ ऐसी जो कवर कर रही हैं लेकिन शरीयत के मुताबिक कवर नहीं कर रही। दे आर वेयरिंग फैंसी अबायास, कैमल हम हिजाब्स और कोरोना मास्क, जो ये सब चीजें जो हैं, ये पर्दे का पर्पस ये नहीं है। ये बेसिकली आप अपने आप को उस शरीयत के मुताबिक कवर नहीं कर। अब मैं आप सोच होंगे कि मैंने इसके बारे में मैंने ये क्यों कहा कि औरतें पर्दा नहीं करें, इससे हराम रिलेशंस एग्जिस्ट करें, क्योंकि इससे क्या होता है कि व्हेन वुमेन एक्सपोज themselves through any means, मर्दों की एक्सेस आप तक ईजी हो जाती है। When women don't cover themselves, मर्दों के लिए औरत तक एक्सेस बहुत ईजी हो जाती है। को एजुकेशन सिस्टम्स है, लड़का लड़की कंधे से कंधा मिला के बैठे हुए हैं, एंड देयर आर मेनी वुमेन इन द यूनिवर्सिटीज जो अपना आपको कवर भी नहीं करती हैं प्रॉपर्ली। ठीक है, वो अपना आपको तैयार करके सच दर्ज की यूनिवर्सिटीज में आती हैं जस्ट टू गेन अटेंशन। और इससे फिर क्या होता है, मर्दों की एक्सेस उन तक आसान हो जाती है। व्हाट डू मैन डू, उनको पता है कि यार डायरेक्टली अप्रोच करने को कोई फायदा नहीं है, क्योंकि उसने रिजेक्ट कर देना है। दे फ्रेंड्स ऑन देम, और फ्रेंड्स ऑन करके दे आर लाइक ट्राइंग टू गेट इनटू देयर बबल। जब वो लड़की इमोशनली डाउन होगी तो लड़का उसको अप्रोच करेगा, इमोशनली पुल अप करेगा, और फिर जो है लड़की उसके लिए फीलिंग्स कैच कर लेगी। एंड दिस इज हाउ मोस्ट ऑफ द रिलेशंस कम टू एक्जिस्टेंस। को वर्क प्लेसेस हैं, वुमेन आर लाइक फाइटिंग फॉर फ्रीडम, कि हमने भी जॉब्स करनी है, वी वांट टू गो आउट, वी वांट टू मेक मनी। वर्क प्लेसेस में साथ बैठना, को एजुकेशन इंस्टीट्यूट, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज में, इन सब की वजह से हराम रिलेशंस एग्जिस्ट करते हैं। उसके अलावा सोशल मीडिया है, बहुत से रिलेशन सोशल मीडिया से एग्जिस्टेंस में आ रहे हैं। लड़का ने लड़की को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी या फॉलो रिक्वेस्ट भेजी, और उसने उसको रिप्लाई किया, रिप्लाई करने के बाद उसने उसकी फीलिंग्स कैच कर ली, और फिर ये हुआ वो हुआ करते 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 ईदर फ्रॉम गेट फीलिंग्स, और फिर रिलेशन स्टार्ट होते हैं। मर्द और औरत की आपस में जो एक्सेसिबिलिटी है, उसके लिए सिर्फ एक रास्ता अल्लाह ने खोला, वो है निकाह। अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर आपको कोई पसंद है, बेशक लड़की हो या लड़का हो, आप उनको अप्रोच करें प्रॉपर चैनल के थ्रू। उनको बताएं कि आई एम सीरियस विद यू एंड आई वांट टू गेट मैरिड टू यू। बेशक लड़की हो, अगर कोई लड़की किसी लड़के को पसंद करती है, शी कैन डेफिनेटली अप्रोच दैट गाय एंड टेल हिम कि आई एम इंटरेस्टेड इन यू। और लड़का किसी के लिए फीलिंग्स ले बैठा अपने दिल में, तो उसको भी यही चाहिए कि थ्रू प्रॉपर चैनल उस लड़की को बताए कि आई एम इंटरेस्टेड इन यू एंड आई वांट टू गेट मैरिड। आगे उस लड़की का या उस लड़के का हेडेक है कि वो आपको एक्सेप्ट करना चाहते हैं कि नहीं। अल्लाह ताला ने इस चीज़ को सिर्फ इंडोर्स किया है कि आप सिर्फ और सिर्फ
اس چینل کے تھرو نان محرم کو یا اپوزٹ جینڈر کو آپ اپروچ کر سکتے ہیں. حرام ریلیشنز جسٹ فرینڈز کوٹ اینڈ کوٹ اور میرے بھائی جیسا ہے میری بہن جیسی ہے, یہ چیز اسلام میں کہیں بھی نہیں. کوئی وہ جو سامنے لڑکی ہے یا تو آپ کی نان محرم ہے یا وہ محرم ہے, وہ سامنے لڑکا یا تو آپ کا محرم ہے یا نان محرم ہے. آئی ڈو انڈرسٹینڈ دا فیکٹ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر فیلنگس اس لیے پیدا کی ہیں تاکہ ہم اپوزٹ جینڈر کی طرف اٹریکٹ ہوں اور ان سے نکاح کر کے ہم نسل کو بڑھائیں. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم نکاح کریں, ہم زنا کے قریب بھی نہ مت جائیں. This is what Allah says in the Quran and in the authentic hadith. جب اللہ نے حضرت آدم کو پیدا کیا تو حضرت آدم علیہ السلام جو اللہ کے پیغمبر اور اس جنت میں جس کے ہم اسٹرگل کر رہے ہیں, اس جنت میں آلریڈی وہ تھے, لیکن اس کے باوجود بھی he was very lonely. ان کو ایک پارٹنر کی ضرورت. تو اس چیز سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان کی نیچر ہے, انسان کی فطرت ہے کہ اس کو اپنی لائف میں کوئی چاہیے, بے شک لڑکی ہو یا لڑکا ہو. They always need someone in their life جو ان کا پارٹنر ہو, جو ان کا سپورٹر ہو, جو ان کی لونلینس کو دور کرے, جو ان کی تنہائی کو دور کرے, جو ان کا ساتھ دے. There is nothing wrong in that, کیونکہ ہمارے جو باپ آدم علیہ السلام تھے ہم ان کی نیچر پہ, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ام ہوا کو پیدا کیا ایز اے وائف, ناٹ ایز اے گرل فرینڈ. تو اللہ تعالیٰ بھی یہ چیز چاہتے ہیں کہ آپ جب کسی کے لیے فیلنگس پیدا کرے بیٹھے تو ان کو حلال طریقے سے اپروچ کریں. ایسک دیئر ہینڈ فار میرج, سمپل. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جو چیزیں حرام کی ہیں وہ کسی وجہ سے حرام کی ہیں. حرام ریلیشنز جو ہیں وہ آپ کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں, آپ کو اسپریچولی, فزیکلی, مینٹلی, ایموشنلی ڈاؤن کر دیتے ہیں اور آپ کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. موسٹلی ریلیشنز میں کیا ہوتا ہے کہ ادھر پارٹی دھوکہ دے رہی ہوتی ہے, لڑکی ہو یا لڑکا. I'm not going to be biased here, جیسے لڑکے کرتے ہیں جیسے لڑکیاں کرتی ہیں, دونوں کرتے ہیں. ڈسلوئلٹی دونوں میں ہوتی ہے. اکثر اوقات کیا ہوتا ہے کہ ان میں سے ایک سیریس نہیں ہوتا, ایک جو ہے نا ٹائم پاس کر رہی ہوتی ہے, کر رہا ہوتا ہے, سال 2 سال 3 سال ڈر کھاتے ہیں ایک دوسرے کو, اور ساتھ میں وہ ہر قسم کا بے حیائی کا کام کر رہے ہیں. لیٹ نائٹ چیٹس میں کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے اور پھر بائی ڈیٹس میں جاتے ہیں, دین واٹ ہیپنز آؤٹ دیئر مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اس سے نقصان زیادہ کس کا ہے؟ اس سے زیادہ نقصان لڑکی کا ہے, کیونکہ جب لڑکوں کو اس طرح فری ایکسیس میں لڑکیاں ملیں گی ریلیشنز کے لیے, دوستیوں کے لیے, تو لڑکے نکاح کرنا چھوڑ دیں گے. جب ایک لڑکے کو فری میں ایک چیز مل رہی ہے تو وہ سب سے بڑا بیوقوف ہوگا کہ پیسے بھر کے وہ چیز جو ہے نا اپنے قبضے میں لے. وہ کیوں کرے گا یار جب اس کے لیے فری میں چیز اویلیبل ہے؟ تو حرام ریلیشن سے جو میجر نقصان ہوتا ہے وہ لڑکی کو ہوتا ہے, کیونکہ لڑکا اپنی خواہش پوری کر کے اس کے ساتھ ہر قسم کا بے حیائی کا کام کر کے اس کو چھوڑ دیتا ہے. اس کے پاس اور آپشنز آ جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اف یو وانٹ سم وومن ان یور لائف, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف میں کوئی عورت آئے تو آپ کو اس کے لیے بھاری بھرکم قیمت دینی پڑے گی. وہ بھاری قیمت کیا ہے؟ اس کو بیوی بنا کے اپنے گھر لائیں, اور بیوی بنا کے لانا یہ ایک ذمہ داری بھی ہے, کافی بڑی ذمہ داری, کہ آپ نے مہر دینا ہے, آپ نے گھر کے اخراجات مینٹین کرنے ہیں, آپ نے بلز دینے ہیں, آپ نے یو ہیو ٹو برنگ فوڈ ٹو دا ٹیبل, آپ نے گھر کا راشن لانا ہے. بچے جب ہوں گے آپ نے ان کی اسکول کی فیسز, ان کے کپڑے جوتے, ان کے میڈیکل کے خرچے اور بیوی کے خرچے سارے اللہ نے مرد کے کندھے میں ڈالے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ آپ اپنی پسند کی چیز کو ایکسیس تو کریں, لیکن آپ کو اس کے لیے ذمہ داری اٹھانی پڑے گی. تو بیک ان ڈے دس واز ریئلی ایزی فار مین, کیونکہ عورت تک ایکسیس بہت مشکل تھا. میجورٹی مین ور ناٹ ایبل ٹو سی وومن, کیونکہ سیگریگیشن ہوتی تھی, عورتیں پردہ کرتی نہیں پراپر شریعت کے مطابق والا پردہ, ناٹ دیس فینسی پردہ, کرونا ماسک اینڈ کیمل حجابز اینڈ آل اسٹف, ناٹ دس کائنڈ آف اسٹف. سوشل میڈیا نہیں تھا, اور لوگوں کے لیے لائک اسپیشلی فار مین, ان کے لیے عورت تک ایکسیس بہت مشکل تھا, جس کی وجہ سے وہ مجبور ہوتے تھے کہ وہ نکاح کریں. ناؤ لیٹس گیٹ ٹو دا پوائنٹ کہ حرام ریلیشن میں اگر کوئی ہے تو وہ کیا کرے, اس سے کیسے نکلے, خود کو اس دلدل سے کیسے نکالے. مطلب جو بندہ جو حرام ریلیشن میں کسی illicit ریلیشن میں انوالوڈ ہے اور وہ اس سے نکلنا چاہتا ہے تو وہ کیا کرے. سب سے پہلا کام اس نے اپنے مائنڈ میں چیز بٹھانی ہے کہ وہ بیمار ہے. اب بیمار ہونے کا کیا مطلب ہے؟ جو بندہ بیمار ہوتا ہے صرف اس کو علاج کی ضرورت ہوتی ہے, جو بندہ بیمار نہیں ہے اس کو علاج کی ضرورت نہیں ہے. سیکنڈ چیز وہ یہ دیکھے کہ کیا یار میں اس شخص سے شادی کر سکتا ہوں, کیا میں اس سے نکاح کر سکتا ہوں, میں اگر سے نکاح کروں گا یا کروں گی تو مجھے فائدے زیادہ ہیں نقصان زیادہ. آپ کوشش کریں کہ although it was a حرام ریلیشن اور اس کا سٹارٹ اچھا نہیں تھا, لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرا ان سے نکاح پاسبل ہے, مجھے نکاح کرنے میں کوئی نقصانات نہیں ہیں ان دا لانگ ٹرم, تو they should go for it. I would never recommend کہ آپ جو ہے نا بریک اپ کی طرف جائیں. I would not recommend that, کیونکہ اگر نکاح پاسبل ہے تو you should go for it. کیونکہ جب حرام ریلیشن ہوتا ہے تو you don't know it's satanic, اس میں شیطان انوالو ہوتا ہے اور شیطان دونوں کا بیڑا غرق کرتا ہے, دونوں کا جو سکون ہے وہ چھین لیتا ہے, مینٹل پیس چھین لیتا ہے, دونوں لڑتے ہیں, ایک دوسرے کو ابیوز کرتے ہیں, ایک دوسرے کے لیے انتہا ٹاکسک ہوتے ہیں. اس لیے نہیں کہ دونوں لوگ برے ہیں, اس کا یہ مطلب نہیں ہے. اصل میں جو وجہ ہے وہ یہ ہے کیونکہ یہ حرام ریلیشن ہے. حرام میں کبھی بھی سکون نہیں ہوتا, جو مرضی کر لیں آپ, اس بندے کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہے, لیکن آپ کو سکون نہیں ملے گا کیونکہ آپ ایک حرام ریلیشن میں, اس میں اللہ کی مدد کہیں سے بھی نہیں ہوتی. جب آپ نکاح کرتے ہیں آپ کا پارٹنر بے شک ٹاکسک بھی ہو, اللہ آپ کو صبر دیتا ہے, لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہمارا نکاح پاسبل نہیں ہے, ہم ایک دوسرے کے لیے بہت زیادہ ابیوسو ہو چکے ہیں اور the only solution is break up, تو you should do it. Staying in haram will do more harm than good. آپ جب خود کو حرام میں ڈالیں گے تو نقصان زیادہ ہے فائدے کے, کیونکہ اللہ کے حکم کی دھجیاں پڑھا رہے ہیں تو آپ کو سکون اور چین نہیں ملے گا. اور میجورٹی کیسز میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ جو بندہ حرام ریلیشنز میں آتا ہے اس نیت سے کہ میں بعد میں شادی کر لوں گا, تو 95% آف دا ٹائم وہ کامیاب نہیں ہوتے. 5% چانس ہے کہ ان دونوں کا آپس میں نکاح ہو جائے, لیکن 95% آف دا ٹائم بریک اپس ہوتے ہیں. ایک دوسرے کے لیے نفرتیں پالتے ہیں بریک اپس کے بعد,
गर्ल फ्रेंड को अपने बॉयफ्रेंड एक्स बॉयफ्रेंड से नफरत होती है, एक्स बॉयफ्रेंड को अपनी एक्स गर्ल फ्रेंड से नफरत होती है, बेइंतहा की नफरत होती है. आई वुड लाइक टू शेयर माय पर्सनल स्टोरी टू यू गाइस कि बहुत लोगों ने मुझे मेरी स्टोरी देखी थी, दे वॉच माय वीडियो एंड दे वर लाइक कि इस बंदे ने लड़का होके हराम रिलेशन छोड़ा. नथिंग न्यू अबाउट इट. लड़के भी ब्रेकअप्स कर सकते हैं, लेकिन उनको ये पता है कि लड़कियां मेजॉरिटी टाइम्स ब्रेकअप्स करती हैं, और लड़का हो के वो एक हराम रिलेशन छोड़ा अल्लाह की खातिर. तो मेरा कोई कमाल नहीं है, ये अल्लाह ताला ने मुझे हिदायत दी थी और उसके जरिए उसने मुझे दीन की तरफ लाना था. आई वुड लाइक टू शेयर माय पर्सनल ओपिनियन, माय पर्सनल एक्सपीरियंस विद यू गाइस कि मैंने क्या किया. मुझे भी बेसिकली वसवसे आते रहे यार इससे अच्छी नहीं मिलेगी, एंड आई एम लाइक इन लव विद हर, और बस मुझे यही चाहिए. हम एक दूसरे के लिए अब्यूसिव हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा अब्यूसिव होते रहे हम एक दूसरे के लिए. तो बस शैतानी वसवसे जो होते हैं, शैतान तो नहीं चाहता कि आप जो है हराम से बचें, आप हराम ही रहें. शैतान तो चाहता है कि आप अपना आपका बेड़ा गर्क करें और हराम में रहें. तो मुझे पता था कि मैं जब हराम में रहूँगा तो मेरा नुकसान है, और मैं मेंटली तौर पे यहाँ से बिल्कुल ख़त्म हो चुका था. आई एम टेलिंग यू फॉर अ फैक्ट गाइस, मैं बिल्कुल ख़त्म हो चुका था मेंटली तौर पर. किसी काम का नहीं रहा था मैं, कि हम एक दूसरे के लिए इतने टॉक्सिक हो रहे हैं, आई कैन नॉट इवन एक्सप्लेन. तो इसकी वजह यह क्योंकि हराम रिलेशन था. इट वॉज अल्लाह की मदद नहीं थी, अल्लाह की बरकत नहीं थी. ऑल्दो हमारी नीयत शादी की थी, लेकिन ऐसा नहीं होता कि आप हराम में पड़े और आपकी शादी हो जाए. उसके बाद आपने क्या करना है कि अपने आप को ओवर थिंकिंग से बचाना है. यार मुझे शिक्षी नहीं मिलेगी, मेरा फ्यूचर में क्या होगा, मुझे सच अपार्टमेंट मिलेगा नहीं मिलेगा, मेरा बेड़ा खरक हो जाएगा, मुझे नहीं मिलेगा, वो नहीं मिलेगा. अपने आप को इस ओवर थिंकिंग से सबसे पहले निकालें आपने. बहुत से लोग जो ओवर थिंकर्स होते हैं उनके लिए डिसीजन मेकिंग बहुत मुश्किल हुई थी. मैं भी इस चीज़ का विक्टिम था. मैं अभी भी लाइक आई एम एन ओवर थिंकर, और मेरे लिए वो हराम रिलेशन छोड़ना बड़ा मुश्किल था, क्योंकि मैं भी ये सोचता था कि मुझे शिक्षी नहीं मिलेगी, अकेला रह जाऊंगा. अपने आप को ओवर थिंकिंग से निकालें. ओवर थिंकिंग से निकलने का सबसे जो बेहतरीन तरीका वो है अल्लाह पे तवक्कुल. कि आप अल्लाह के लिए कुछ चीज़ छोड़ रहे हैं तो ऐसा नहीं हो सकता कि वो आपको उसका बदला न दे. ये चीज़ पॉसिबल है ही नहीं. स्पेसिफिकली सोलली आप अल्लाह के लिए वो ताल्लुक छोड़ रहे हैं, अल्लाह के लिए कुर्बानी दे रहे हैं. आपको ये चीज़ पसंद है, लेकिन आप उसको अल्लाह की खातिर छोड़ें. ऐसा नहीं हो सकता कि अल्लाह आपको वो चीज़ उससे बेहतर चीज़ ना दे. अपने माइंड में चीज़ बिठाएं, इस चीज़ से इंशाल्लाह आपकी ओवर थिंकिंग एटलीस्ट खत्म हो जाएगी. पहली चीज़ जो मैंने आपको बताई वो थी कि आप खुद को बीमार समझें. सेकंड चीज़ मैंने बताई आपको कि एनालाइज करें कि यार निकाह हो सकता है कि नहीं हो सकता, और उस पर मैंने आपको हाईली रिकमेंड किया था कि गो फॉर निकाह, डोंट ब्रेक अप. तीसरी चीज़ मैंने आपको बताई वो है अल्लाह तवक्कुल एंड स्टॉप ओवर थिंकिंग. चौथी चीज़ जो है वो ये है कि आप स्ट्रेट वर्ड्स में बताएं कि आई एम डन विद यू, आई एम ब्रेकिंग अप. निकाह की कोशिश के बाद भी नहीं बनना तो आपने वो स्ट्रेट अवे बोलना है. वेदर यू आर अ गर्ल और अ गाय, आपने वो स्ट्रेट अवे बताना है कि आई एम डन विद यू एंड वी आर एंडिंग दिस रिलेशन. बेशक वो आपको इमोशनल ब्लैकमेल करें, इमोशनली मैनिपुलेट करने की कोशिश करें, रिग्रेट करोगे, आपके साथ ये होगा, फलाना होगा, अल्लाह आपको पूछेगा एंड बदुआएं दे रहा है अगला आपको. डोंट केयर, डोंट बॉदर, डोंट बैट एन ईयर ओवर देयर वर्ड्स. आपने अल्लाह के लिए चीज़ छोड़ी है तो उनके वर्ड्स आपको मैटर नहीं करते. आप खुद को भी जहन्नम की आग से बचा रहे हैं, उनको भी बचा रहे हैं, तो उनकी बदुआएं आप पे असर नहीं करेंगी. आपने ब्रेकअप के फौरन बाद वेदर यू डू इट ऑन टेक्स्ट और ऑन कॉल, या बेशक फेस टू फेस, ये करने के बाद आपने कॉल काटनी है, टेक्स्ट करना छोड़ना है, या अगर आप बैठे हैं तो वहाँ से उठ के आप चले जाएं. एंड यू हैव टू ब्लॉक देम फ्रॉम एवरीवेयर. वंस यू आर डन ब्लॉकिंग देम, अब आपने कोई भी पोजीशन जो उनकी थी, उन्होंने आपको एज ए गिफ्ट दी, बेशक वो कोई लव लेटर है या कोई गाना उन्होंने आपको सुनाया या कुछ भी ऐसी चीज़ आपको दिखाई उन्होंने, कुछ भी था, तो आपने उस चीज़ से अपना आप को दूर करना है. गेट रिड ऑफ इट. कोई लव लेटर था, कोई गिफ्ट था, कुछ भी चीज़ थी जो उन्होंने आपको दी, थ्रो इट इन द डस्टबिन राइट अवे. उसको अपने पास नहीं रखना. कोई भी चीज़, एनीथिंग, वो कोई भी चीज़ जो आपको उनकी याद दिलाए, आपने उस चीज़ से खुद को दूर करना है. कोई लव लेटर है उसको जला के फेंकें, कोई गिफ्ट है उसको फेंकें, या किसी को और को दे दें वो गिफ्ट. अपने पास ऐसी कोई चीज़ भी आपने नहीं रखनी जो जिससे आपको उनकी याद आए. क्यों? ये शैतानी चाल होती है जिससे आप वो चीज़ देख के आपको उनकी याद आएगी, एंड देन चांसेस आर कि यू माइट फॉल बैक. दोबारा उनके पास चले जाओ और खुद को दोबारा जो है हराम में पड़वा लो. अपना आपको किसी टाइप की पोजीशन से आज़ाद करें. उसके बाद अगली चीज़ ये बहुत एसेंशियल पार्ट है, क्योंकि ब्रेकअप आपने कर लिया, सारे असबाब इख्तियार कर लिए, अब आप हैं मूविंग ऑन स्टेज पे. तो मैं ये चीज़ बताता चलूँ कि मूविंग ऑन इज़ नॉट ईजी. एक बंदे को छोड़ कर उसको भुला के ज़िंदगी में आगे बढ़ना, इट्स नॉट ईजी. आई एम टेलिंग यू, इट्स नॉट ईजी. एक बंदे के साथ आपने फ्यूचर डिसाइड किया होता है, और बहुत से हराम रिलेशंस में बच्चों के नाम भी इन्होंने पहले से ही रखे होते हैं कि लड़का हुआ तो ये रखेंगे, लड़की हो तो ये रखेंगे, और हम ये करेंगे, वो करेंगे, हनीमून में यहाँ जाएंगे और यहाँ जाएंगे और ये करेंगे. ऑल दिस फैंटेसीज उन्होंने अपने माइंड में बैठाई होती हैं कि हम जो है ना ये सब कुछ करेंगे शादी के बाद. तो उस बंदे को भूल जाना कम्प्लीटली, अपनी ज़िंदगी से निकाल देना और फिर एक न्यू लाइफ स्टार्ट करना उनके बगैर काफ़ी मुश्किल होता है. इस चीज़ में शैतान भी काफ़ी रिकॉर्ड बनता है. मूविंग ऑन इज़ नॉट ईजी. जितना टाइम आप रिलेशन में होते हो, जितना टॉक्सिक रिलेशन होता है, मूविंग ऑन उतना ही मुश्किल होता है. और जो बंदा लॉयल होता है उस रिलेशन में, जो सीरियस होता है, उसके लिए मूविंग ऑन ट्रिपल मुश्किल होता है. डबल में नहीं कहूँगा, ट्रिपल मुश्किल होता है. कि वो सिंसेयर था या थी, वो चाहती थी कि हमारा निकाह हो जाए, लेकिन नहीं हो पाया. उनके लिए
اس کا صدمہ زیادہ ہوتا ہے. تو میں آپ کو یہ چیز بتاتا چلوں کہ جب بریک اپ ہو گیا اور آپ موونگ آن کی فرسٹ ویو میں ہیں. موونگ آن ایسا نہیں کہ آپ ایک رات سوئیں گے اور اگلے دن آپ ان کو بھول چکے ہوں گے. اٹ ڈز ناٹ ورک دیٹ وے. بہت سے لوگ کہتے ہیں مطلب ان کے لیے ایشو ہوتا ہے موونگ آن کہ یار ان کی یاد آ رہی ہے اور ہم جو ہے نا بس وسوسوں میں پڑ رہے ہیں اور موو آن نہیں ہو پا رہے, میں رو رہا ہوں یا رو رہی ہوں. میں کہتا ہوں یہ چیز ہونی ہے. جب آپ حرام میں ہوگے یہ تو ہوگا. اٹ ہارڈ ٹو ہیپن. اپنے آپ کو ٹائم دیں. فرسٹ تھنگ مطلب موونگ آن کی چیز میں سب سے پہلے یہ اپنے آپ کو ٹائم دیں. ٹائم ہیلز ایوری تھنگ. میں بھی اپنے آپ کے بارے میں سوچتا تھا کہ مجھے سچی نہیں ملے گی, میں موو آن نہیں ہو پاؤں گا. اٹ ٹک می ا ہول ایئر ٹو موو آن. یو گائز مائٹ ناٹ بلیو دس, لیکن مجھے پورا ایک سال لگا تھا موو آن ہونے میں. میرا ریلیشن ایک سال کا نہیں تھا جتنا مجھے موو آن ہونے میں ٹائم لگا. دیٹس ہاؤ مچ ٹاکسک اٹ واز. آپ کو ایک مہینہ بھی لگ سکتا ہے, 2 مہینے لگ سکتے ہیں, 3 مہینے بھی لگ سکتے ہیں, 6 مہینے بھی لگ سکتے ہیں, سال لگ سکتا ہے, 2 سال لگ سکتے ہیں, لیکن یو ول ایونچولی موو آن. آئی کین گارنٹی یو دیٹ. میں یہ باتیں ایسے نہیں کر رہا. آئی کین گارنٹی یو کہ یو ول موو آن اینڈ یو ول فارگیٹ دیٹ پرسن. لیکن آپ کو اپنے مائنڈ میں چیز بٹھانی ہے. بینگ اے گائے ہو واز اے وکٹم آف دس, میں آپ کو چیز بتا سکتا ہوں ود گارنٹی کہ یو ول موو آن. لیکن اس کے لیے آپ نے اپنے آپ کو ٹائم دینا ہے اور اپنی امپروومنٹ پہ فوکس کرنا ہے کہ یار میں ایک بہتر انسان کیسے بن سکتا ہوں. مطلب موونگ آن کی اسٹیج میں اپنے آپ کو آئسولیشن سے بچائیں. دس از ریلی امپورٹنٹ. آئسولیٹ نہ ہو. سب سے کٹ آف ہو کہ اکیلے کمرے میں نہ جا کے بیٹھے. آپ پورا دن آپ اکیلے کمرے میں بیٹھے ہیں, یو ڈوئنگ نتھنگ, یو ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ پروڈکٹیو. آپ کی جو ہابیز تھیں ان کو آپ نے نگلیکٹ کر دیا ہے اور آپ لائک بالکل اپنے ببل میں رہ رہے ہیں, کسی سے بات نہیں کرے, کھانا پینا چھوڑ دیا ہے. تو یہ چیز آپ کو نقصان دے گی. آپ نے موو آن کے اسٹیج کو غنیمت جاننا ہے. اس اسٹیج میں آپ نے اپنے آپ کو اللہ کے قریب کرنا. آئسولیشن سے بچیں. جیسے میں نے آپ کو بتایا نا پہلے کہ ٹائم دیں اپنے آپ کو اور آئسولیشن سے بچیں, اوور تھنکنگ سے بچیں. یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ریکارڈ بنتی ہیں, آپ کو ایموشنلی مینٹلی بہت زیادہ ڈیمیج کرتی ہیں چیزیں. آپ نے اس ٹائم پیریڈ میں خود کو اللہ کے ساتھ جوڑنا ہے. اگر آپ یہ مائنڈ سیٹ اپنے مائنڈ میں بٹھا کے خود بیٹھے ہوئے آئی وانٹ ٹو موو آن جسٹ رائٹ ناؤ, ایسا ہرگز نہیں ہوتا. اٹ ٹیکس ٹائم اینڈ ٹائم ہیلز ایوری تھنگ. اور یہ نہیں کہنا کہ میں کب موو آن ہوں گا. مہینہ گزر گیا, 2 مہینے گزر گئے, 3 مہینے گزر گئے, ابھی تک میں اس کو بھولا نہیں ہوں کہ بھولی نہیں ہوں. 6 مہینے ہو گئے ہیں, 7 مہینے ہو گئے اور میں جو ابھی بھی کوئی اس کی یاد میں ہوں. تو اس طرح نہیں کام چلنا. آپ نے 6 مہینے بعد بھی ان کو اپنے مائنڈ میں بٹھایا ہوا ہے, تو ہاؤ کین یو موو آن دیٹ. کسی چیز کو بھولنے کے لیے آپ نے اس کو بھلانا پڑتا ہے. دیٹس ہاؤ اٹ ورکس. جب آپ آئسولیٹ ہوں گے, اپنے دماغ کو بالکل فارغ رکھیں گے, چانسز آر کہ یو ول ہیو اے ہارڈ ٹائم موونگ آن. جیسے میں نے کہا کہ اپنے آپ کو آئسولیشن سے بچائیں, اس کا مطلب ہے کہ اپنے آپ کو پروڈکٹیو کاموں میں لگائیں. پروڈکٹیو کاموں میں سب سے پہلے آپ نے اپنے آپ کو دین کی طرف جوڑنا ہے, اللہ کو اپنی زندگی میں لائیں. ویدر یو آر اے گائے اور اے گرل, ایک یہ چیز بھی ہیلپ فل ہو سکتی ہے آپ کے لیے کہ آپ اپنے کسی کلوز بندے سے جو آپ کا سیکرٹ کو ریویل نہ کرے اور آپ کو جج نہ کرے اور آپ کا مذاق نہ بنائے, اس سے اپنا مسئلہ شیئر کریں. اس کے سامنے اپنا دکھڑا شیئر کریں اور بے شک ان کے سامنے اپنی ولنریبلٹی کو بھی شو کر لیں, اپنے ایموشنل اسٹینڈرڈس کو بھی شو کر لیں. لیکن ان دی ایکسیپشن کہ وہ آپ کا مذاق نہ اڑائے, آپ کو جج نہ کرے, آپ کو سیریس لے اور آپ کا باقی خیر خواہ ہو بندہ. اس چیز سے دل کا بوجھ ہلکا ہوتا ہے, کافی ہلکا ہوتا ہے. آپ کے اندر جو بھڑاس بھری ہوئی ہے, دکھ بھرا ہوا ہے, وہ نکل جاتا ہے باہر. اف یو آر اے گائے, آپ جم جائیں, باہر دوستوں سے ملیں, ہیو ہینگ آؤٹس. آپ کو میوزک سے دور رکھیں پلیز. میوزک سننا بند کر رہے ہیں, کیونکہ جب آپ میوزک سنیں گے, آپ اس میں پیار محبت کی باتیں سنیں گے, آپ کے لیے موونگ آن اور مشکل ہو جائے گا. اف یو آر اے گائے, گو آؤٹ دیئر, ہٹ دا جم, میک سم مسلز, اپنے بوائز سے جا کے ملیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کسی آرگنائزیشن کے ساتھ خود کو اٹیچ کر سکتے ہیں. آئی ووڈ ریکمینڈ, جیسے یوتھ کلب ہے, ایک نان پروفٹ دعوی آرگنائزیشن ہے جو جن کا کام کر رہے ہیں, ان کے ساتھ اپنے آپ کو ایفیلیٹ کریں. گو آؤٹ, ہیو فن, گیٹ یور سیلف پروڈکٹیو. اپنے آپ کو مینٹلی فزیکلی بزی رکھیں. جو بھی آپ کی ہابی ہے آپ اس کو اڈاپٹ کریں اور اس پہ کام کریں. اف یو لائک گرافک ڈیزائننگ, یو لائک ویڈیو ایڈیٹنگ, یو لائک اینی تھنگ جو پروڈکٹیو ہے, اس پہ اپنے آپ کو ایکسل کریں. اف یو آر اے گرل, اگر آپ لڑکی ہیں تو آپ کیا کر سکتی ہیں گھر بیٹھ کے. یو کین ڈو دا سیم, یو کین گو آؤٹ ود یور فرینڈس, بٹ آئی ووڈ ناٹ ریکمینڈ یو لائک آپ سے فیمیل فرینڈس ہوں اور آپ باہر نکلیں. اٹس inappropriate. لڑکوں کے لیے معاملات ڈفرینٹ ہوتے ہیں, لڑکیوں کے لیے ڈفرینٹ ہوتے ہیں. مین اینڈ وومن آر ناٹ دا سیم. کسی فرینڈ کے گھر جا کے حلال کانٹیکٹ کر کے اپنی فرینڈس کے ساتھ اچھا ٹائم گزار سکتی ہیں. یو کین ہیو فن ود دیم. اس کے علاوہ آپ کو کوکنگ پسند ہے, اور یو لائک کلیننگ, اور یو لائک ٹو لرن سم ہابی, کوئی بھی چیز آپ گھر بیٹھ کے کر سکتی ہیں. اینی تھنگ, یو شوڈ گو فار اٹ. جب آپ قرآن پڑھیں, میک شیور کہ آپ ترجمے کے ساتھ پڑھیں, تفسیر اسٹارٹ کریں. بے شک انبیاء کرام کی جو اسٹوریز ہیں ان فارم آف ٹی وی سیریز, جیسے یوسف علیہ السلام کی ایک بڑی خوبصورت ٹی وی سیریز ہے یوٹیوب پہ اویلیبل. یو گائز کین واچ دیٹ. بہت ہیلپ فل ہے, بہت ہی خوبصورت انہوں نے بنائی. اٹ کین ہیلپ یو لاٹ. گو واچ دیٹ. اور اپنا آپ کو نیکی کے کام میں آگے بڑھائیں. نمازیں پڑھیں, کوئی بھی نماز قضا نہ ہو, ایٹ لیسٹ فرائض پورے آپ ادا کریں. ہر نماز میں اللہ سے دعا کریں, اللہ کہ میں نے تیرے لیے حرام چھوڑا ہے, مجھے اس کا بہتر الٹرنیٹ عطا فرما. اور آپ نے دعا سنسیئرٹی کے ساتھ اور توکل کے ساتھ کرنی ہے. نا امید ہو کے مایوس ہو کے دعا نہیں کرنی کہ اللہ پتہ نہیں تو قبول کرے گا نہیں کرے گا, کیونکہ جب انسان اس طرح دعا کرتا ہے پھر اللہ دعا قبول نہیں کرتا. پھر اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے خزانوں سے آپ کو وہ بندہ عطا کرتا ہے جو آپ کو چاہیے. اور میں آپ کو ایک بہت ہی اچھی خبر
خبر بھی دوں، بڑے بڑے علماء کرام اور مفسرین ہیں، بزرگ ہیں جنہوں نے یہ بات لکھی ہے، میں اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا، وہ یہ کہ جب انسان جو ہے نا کسی گناہ میں مبتلا ہوتا ہے نا، مطلب زنا میں پڑ گیا ہے، شراب میں پڑ گیا ہے، حرام ریلیشنز میں پڑ گیا ہے، لیکن جب اس کو ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں اور وہ چیز اللہ کی خاطر وہ چھوڑ دیتا ہے، تو اللہ اس کو صرف آخرت میں نہیں نوازتے، اس کو دنیا میں بھی بہت نوازتے ہیں۔ سب سے بڑی نعمت اللہ اس کو دین کا علم دیتے ہیں، اس کو دین کی سمجھ دیتے ہیں، اس سے اپنا دین کا کام لیتے ہیں۔ اس سے بڑھ کے گفٹ کوئی ریوارڈ ہو سکتا ہے کہ اللہ کسی کو اپنے دین کے لیے چن لے، کسی سے اپنے دین کا کام لے، کسی کو دین کا علم سیکھنے والا بنا دے، کہ کوئی شخص اللہ کے لیے حرام چھوڑے تو وہ شخص دین کا کام سٹارٹ کر دے۔ تو اس سے بڑھ کے کوئی نعمت، کوئی تحفہ، کوئی گفٹ، کوئی ریوارڈ ہو سکتا ہے۔ آپ خود پہلے گناہ میں تھے، اب آپ دوسروں کو گناہوں سے روک رہے ہیں، تو جب آپ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ اپنے آپ سے وعدہ کریں گے اور اللہ سے وعدہ کریں گے کہ آپ کبھی بھی حرام نہیں پڑیں گے، تو اللہ آپ کی مدد کرے گا، ضرور کرے، لیکن اس شرط میں کہ آپ اپنے آپ سے سنسیئر ہوں کہ آپ کبھی اس کام میں دوبارہ نہیں پڑیں گے، کریں گے بھی صحیح کچھ تو نکاح کریں گے، حرام نہیں پڑیں گے۔ آپ کو کوئی پسند ہوگا یا ہوگی تو آپ اس کو نکاح کا پیغام بھیجیں گے تھرو پراپر چینل۔ جب آپ دین کی طرف آئیں، اس طرح اگر آپ اپنے پیرنٹس کے ساتھ آپ کا رویہ ٹھیک نہیں تھا، اپنے پیرنٹس کے ساتھ رویہ ٹھیک کریں، رسپیکٹ دیم، لو دیم، اپنے آپ میں ایک چینج لائیں۔ کوئی عورت ہے، کوئی لڑکی پردہ نہیں کرتی تھی تو وہ پردہ سٹارٹ کرے، شریعت کے مطابق پردہ، ناٹ دیز فینسی ونس۔ کوئی لڑکا ہے تو داڑھی نہیں رکھی، شریعت کے مطابق داڑھی رکھے، نمازیں اور گناہوں سے بچنا، ان چیزوں پہ فوکس کرے۔ دس واز بیسکلی اٹ، ہاؤ ٹو بریک اپ اینڈ موو آن فرام حرام ریلیشن، اینڈ آئی ہوپ کہ یہ جو میں نے آپ کو ٹپس دیے، پوائنٹس دیے، ان پہ امپلیمنٹیشن کر کے آپ حرام ریلیشن سے بچ کے اللہ کے قریب ہو سکتے ہیں۔ اینڈ آئی پرے کہ جو بھی بندہ اس چیز میں انوالوڈ ہے، اللہ اس کی اس پریشانی کو دور کرے، حلال کی طرف اللہ اس کا دھیان لگائے۔ سو دس واز اٹ فار ناؤ، دس از می حسن سائننگ آف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔